ہوائے بیاباں سے ہوتی ہے کاری، جوان مرد کی ضربت غازیانہ۔ ہوائے بیاباں جنگل کی ہوا، کاری اثر کرنے والی، ضربت غازیانہ غازیوں جیسی چوٹ۔ شعر میں اقبال نے کٹھن زندگی گزارنے پر اسٹریس دیا، زور دیا کہ شاہین کو سخت زندگی پسند ہے، کہ وہ بیاباں میں پہاڑوں میں اڑتا ہے اور اس کی جو ضرب ہے وہ غازیوں جیسی ہوتی ہے۔